बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम बार बार इमाम हुसैन को बुलंद करके दुनिया को ये बताते थे कि ये हुसैन मुझसे है और मैं इस हुसैन से हूँ। ए लोगों, अगर हुसैन पे कोई मुश्किल वक्त आ जाए और ये तुमसे मदद तलब करे तो इसका साथ देना, क्योंकि ये जन्नत के जवानों का सरदार है, मेरा खून है, मेरी औलाद है। लेकिन अफसोस, अभी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत को थोड़ा वक्त ही गुजरा था कि करबला के मैदान में एक तरफ 9 लाख का मजमा था तो दूसरी तरफ वो हुसैन, जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कंधों पर सवार करते थे। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने नाना की उम्मत से बार बार कहते रहे कि क्यों मेरा रास्ता रोका है। ए लोगों, पहचानो, मैं तुम्हारे नबी का नवासा हूँ जो 3 दिन से मेरे बच्चों को प्यासा रखा है। क्यों मेरे अजीज़ों को शहीद किया है। बताओ, रसूल अल्लाह की शरीयत में तरमीम की है, किसी इंसान का हक खाया है, किसी इंसान पर जुल्म किया है। इतने में फ़ौजे यजीद एक आवाज़ में कहने लगी, ए हुसैन, हम सब तुझे तेरे बाबा अली के बुग़्ज़ में कत्ल कर रहे हैं ताकि यजीद हमारी झोलियाँ दौलत से भर दे। इमाम हुसैन ने फरमाया, ए लोगों, आज जिस इस्लाम का इल्म तुम्हारे हाथों में बुलंद है, ये इल्म मेरे बाबा अली ने बुलंद किया है। मत भूलना, शब्रो खंदक में अगर अली ना होते तो इस्लाम की फ़तह नामुमकिन थी। वो अली जिसने पूरी ज़िंदगी इस्लाम की तबलीग की, हक़ को बुलंद किया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत की, और उस अली को ये अजर दे रहे हो। ए लोगों, बताओ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार मेरे बाबा अली का हाथ बुलंद करके फरमाया था कि जहाँ हक़ होगा वहाँ अली होगा, जहाँ अली होगा वहाँ हक़ होगा। और आज उस अली और औलाद रसूल को ये सिला दे रहे हो। इतने में यजीद की फ़ौज के सिपा सलार ने देखा कि कहीं फ़ौज में बगावत ना हो जाए, हमला करो बस। लाखों की फ़ौज ने जब रसूल अल्लाह के नवासे पर हमला किया, इमाम हुसैन ने अल्लाह का नाम लिया और तलवार को निकाला। तारीख़ गवाह है, एक तरफ लाखों का मजमा और एक तरफ 3 दिन का भूखा प्यासा हुसैन इब्ने अली है। ज़मीन पे इस तरह की जंग पहले कभी नहीं देखी थी कि तन्हा इंसान लाखों के मजमे को इस तरह से पार कर रहा है कि फ़ौज अशकिया वापस पलट के भागने लगी। इमाम हुसैन फ़ौज यजीद से मुखातिब होकर फरमाते हैं, 3 दिन के प्यासे की जंग देखो, रसूल के उस नवासे की जंग देखो, उसकी जंग देखो जिसका जवान भाई मारा गया, जिसके जवान बेटे को नज़रों के सामने कत्ल किया गया, जिसने अपने ही हाथों से अपने बच्चे की कब्र बनाई। इमाम हुसैन शेर की तरह फ़ौज यजीद से लड़ रहे हैं। इतने में आवाज़ गैब आती है, हुसैन, तेरा अल्लाह तुझसे राज़ी हुआ। बस सदा का सुनना था। इमाम हुसैन ने अपनी जुल्फ़िकार को थाम लिया। इतने में उमर बिन साद कहता है कि शिम्र, क्या देख रहे हो, ये अली का शेर है, इसको मात देना नामुमकिन है, जाओ खेमों में आग लगा दो। बस कुछ जालिमों ने बीबियों के खेमों को आग लगा दी और कुछ इमाम हुसैन को दूर से तीर मारने लगे। इमाम हुसैन कभी बीबियों के खेमों की तरफ बढ़ते हैं, कभी फ़ौज की तरफ जाते हैं। उमर बिन साद और शिम्र ने फ़ौज को 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया और ये कहा कि कोई भी हुसैन के करीब ना जाए। जिसके पास जो चीज़ है वो दूर से हुसैन को मारे। जिसके पास नेज़ा था उसने नेज़ा मारा, जिसके पास तीर थे उसने वो तीर मारता रहा, जिसके पास बर्छियाँ थीं बर्छियाँ मारने लगा। तारीख़ ने लिखा, जिसके पास मारने के लिए कुछ ना था वो करबला की गर्म ज़मीन से मट्टी उठा के इमाम हुसैन की तरफ फेंकता रहा। इमाम हुसैन के जिस्म मुबारक पे हज़ारों ज़ख़म लग गए।
آپ کے جسم مبارک پہ اتنے تیر تھے کہ آپ کا جسم مبارک نظر تک نہیں آ رہا تھا۔ جیسے ہی نواسۂ رسول گھوڑے کی سیٹ سے زمین پر آتے ہیں، فوج یزید جھومنا شروع کر دیتی ہے، لیکن اتنے میں وہ گھوڑا جس پہ آپ سواری کیا کرتے تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سواری کیا کرتے تھے، وہ امام حسین کے چاروں طرف گھومنا شروع کر دیتا ہے تاکہ ان تیروں سے میں اپنے آقا حسین کو بچا لوں۔ وہ گھوڑا دوڑ ہی رہا تھا، اتنے میں عمر بن سعد نے کہا، اے لوگوں رکو، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا اس گھوڑے پہ اللہ کے رسول سواری کرتے تھے، کہیں تیر اس گھوڑے کو نہ لگے۔ یوں تیروں کو چلانا بند کیا گیا۔ افسوس ہے ان لوگوں کو اس گھوڑے کا احترام معلوم تھا جس پہ رسول اللہ سواری کیا کرتے تھے، لیکن اس حسین کا احترام بھول چکے جن کو اپنے کندھوں پر سوار کر کے امت کو دکھایا کرتے تھے۔ بس امام حسین زمین کربلا پر اپنا سر رکھ کے اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، اور وہاں یزید کے مختلف سپاہی امام حسین کا سر کاٹنے کے لیے قریب آتے ہیں۔ جو بھی قریب آ کے امام حسین کو دیکھے، اسے امام حسین کے چہرے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ نظر آئے، وہ چیخ کر دور چلا جائے۔ اتنے میں شمر کہنے لگا، یہ کام مجھ سے ہی ہونا ہے۔ جیسے ہی شمر نے خنجر امام حسین کے گلے پہ رکھا تو وہ دیکھے کہ امام حسین کے لب ہل رہے ہیں۔ اس نے سوچا کہ ہم نے حسین کا پورا خاندان قتل کر دیا۔ 3 دن تک حسین کے بچوں کو پیاسا رکھا، شاید حسین ہمیں بددعا دے رہے ہوں گے۔ سننے کے لیے کان قریب کرے تو کیا سنا کہ امام حسین اللہ کے دربار میں اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ اللہ تیرا شکر ہے کہ اس عظیم امتحان کے لیے تو نے اس حسین کو چنا۔ اتنے میں امام حسین نے آنکھیں کھولیں اور شمر سے کہا کہ اے شمر، کیا تو نہیں جانتا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نواسہ ہوں، جنت کا سردار ہوں، حق پہ ہوں، بے جرم ہوں؟ شمر نے کہا، ہاں مجھے معلوم ہے۔ پھر آپ نے فرمایا تو کیوں قتل کر رہے ہو؟ شمر نے کہا، تاکہ یزید میری جھولی دنیاوی دولت سے بھر دے۔ شمر یہ کہتے کہتے امام حسین کا گلا کاٹتا رہا۔ فوج یزید مسلسل جھومتی رہی۔ امام حسین کے سر مبارک کو نوک پہ بلند کر دیا۔ امام حسین کے سر قلم ہونے کے بعد بی بی سکینہ کو تماچے مارے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نواسیوں کے سروں سے چادروں کو لوٹ لیا اور امام حسین کے جسم مبارک کی توہین کرنے لگے۔ تاریخ نے لکھا کہ امام حسین کے جسم پر جو جو چیزیں تھیں ان کو لوٹنے لگے۔ اتنے میں ایک شخص امام حسین کے جسم کے قریب آیا۔ امام حسین کے ہاتھ میں ایک انگوٹھی پہنی تھی، اتارنے کی کوشش کی، نہ اتری تو وہ ظالم انگلی کاٹ کے انگوٹھی لے گیا۔ آپ کے جسم مبارک کو رسیوں سے باندھ کے کربلا کی گرم زمین پر ادھر سے ادھر پھیرا گیا۔ اتنے میں عمر بن سعد نے کہا، اے شمر، حسین اور اس کے ساتھیوں کی لاش کا وہ حشر کرتے ہیں کہ رہتی دنیا تک کوئی بھی یزید کے خلاف آواز نہ اٹھائے۔ سب کے جسموں سے سروں کو کاٹ لو اور سب کی لاشوں کو پامال کر دو۔ زمین کربلا گواہ ہے، کہیں سے کوئی قبیلہ اٹھ کے آتا ہے اور کہتا ہے کہ ہم لاش کو پامال ہونے نہیں دیں گے، پھر بی بی ام لیلہ کا قبیلہ آ کے کہتا ہے ہم علی اکبر کا لاشا پامال ہونے نہیں دیں گے، کہیں بی بی رباب کا قبائل آ کے کہتا ہے کہ ہم علی اصغر کا لاشا پامال ہونے نہیں دیں گے۔ ایک ایک شہید کی لاش پامال ہونے والی جگہ سے ہٹائی گئی۔ تاریخ گواہ ہے، صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نواسہ کربلا کی گرم زمین پر پڑا رہا، اور مغرب کے گھوڑے مشرق کی طرف اور مشرق کے گھوڑے مغرب کی طرف دوڑتے ہیں۔ امام حسین کا جسم پامال ہوتا رہا۔ امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ میرا سلام ہو میرے اس غریب دادا پر جس کی لاش کو اس طرح سے پامال کیا گیا تھا
ان کی دائیں پسلیاں بائیں پسلیوں کی طرف چلی گئیں اور بائیں پسلیاں دائیں پسلیوں کی طرف چلی گئیں، جن کا سینہ اور پشت ایک ساتھ ہو گیا۔ سلام ہو میرے دادا حسین پر، جن کے جسم مبارک کے ٹکڑوں کو زمین کربلا پر بکھیرا گیا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل پر اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز اپلوڈ کی جاتی ہیں، لہٰذا ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو ضرور لائک کریے گا، اور ایسی مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل اردو کہانی گھر کو سبسکرائب کر لیجئے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔